میں तेज तेज कदम उठाता पैदल ही अपने घर की जानिब गामजन था। मुझे आज काम से आते हुए ज्यादा देर हो गई थी, क्योंकि महीने के आखिरी दिन चल रहे थे और इन दिनों में हिसाब किताब ज्यादा होता था। तो मालिक के हुक्म से रात गए तक बैंक खुला रहता और हम हिसाब किताब में लगे रहते। आज भी तकरीबन रात के 12 बजे से ऊपर का वक्त हो चला था। मेरा बैंक चूंकि घर से ज्यादा दूर न था, लिहाजा मैं पैदल ही जाया करता था। मेरे पास ना तो साइकिल थी और ना ही मोटरसाइकिल। कभी कभार मेरा दोस्त अहमद मुझे घर तक छोड़ दिया करता और फिर आगे अपने घर चला जाता, मगर चूंकि आज अहमद छुट्टी पर था, लिहाजा मैंने पैदल सफर करने को तरजीह दी। वैसे भी उस वक्त कोई सवारी मिलना मुश्किल था। मैं अपनी गली में मुड़ा तो मुझे दूर से ही अपनी गली में अपने घर के सामने कोई बैठा दिखाई दिया। मैं हैरान होता आगे बढ़ा कि इस वक्त मेरे घर के सामने कौन बैठा हो सकता था। मैं मजीद तेज तेज कदम उठाता घर की जानिब बढ़ा। वो मुझे कोई लड़की दिखाई दे रही थी जो चादर ओढ़े बैठी थी। वो बिल्कुल मेरे दरवाजे के सामने मौजूद थी और उसने चादर से अपना चेहरा छुपाया हुआ था। मैं उसे सुनसान गली में यूं बैठे देखकर हैरान हुआ, लेकिन मैं उसके सामने हटे बगैर दरवाजा खोलने से कासिर था। एक्सक्यूज मी, मैंने उसे मुखातिब किया तो वो चौंक कर एकदम खड़ी हो गई। आप इमरान है ना? उसने मुझे मेरे नाम से मुखातिब किया तो मैं हैरान रह गया। आप कौन? मैंने उसके दुपट्टे पल्लू के नीचे से उसका चेहरा देखने की कोशिश की तो उसने अपने दुपट्टू का पल्लू हटा दिया। मैं सदफ हूँ, बशीरा की बेटी। आपके घर मेरी माँ काम किया करती थी। उसके कहने पर मुझे उसकी माँ बशीरा तो याद आ गई। जब मैं छोटा था तो वो हमारे घर काम करती थी। मेरे जहन में अभी भी उसका हल्का सा खाका मौजूद था, मगर मुझे उसकी बेटी सदफ के बारे में कुछ भी याद ना था। तुम इस वक्त आधी रात को यहाँ क्या कर रही हो? मैंने पूछा तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। मैं बड़ी मुसीबत पे हूँ, मुझे आपकी मदद की जरूरत है। मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? मैंने हैरान होकर पूछा। इस वक्त सिर्फ आप ही हैं जो मेरी मदद कर सकते हैं, लेकिन आप पहले दरवाजा खोलें, मैं अंदर चलकर आपको सब कुछ बताती हूँ। मुझे भी गली में खड़े होकर बात करना मुनासिब नहीं लग रहा था। मैं ताला खोलकर उसे अंदर ले आया और सहन में रखी कुर्सी पर बैठने का कहा और खुद भी उसके सामने बैठ गया। हाँ, अब बताओ क्या मसला है? मेरा बाप मुझे बेचना चाहता है और उसके लिए उसने पैसे भी ले लिए हैं। आज उसने मुझे उन लोगों के हवाले करना था, लेकिन मुझे पता चल गया और मैं घर से भागकर आपके पास आ गई। खुदारा मेरी मदद करें, मैं आपके सिवा किसी को भी नहीं जानती। मैं जब छोटी थी तो अपनी अम्मा के साथ अक्सर यहाँ आया करती थी। मुझे इसके सिवा और कोई जगह याद नहीं थी, लिहाजा मैं यहाँ चली आई। मुझे उम्मीद है आप मुझे मायूस नहीं करेंगे। वो उम्मीद भरी नजरों से मेरी तरफ देख रही थी। मेरे पास उसके सिवा कोई चारा न था कि मैं उसकी मदद करने के लिए हामी भर लूं। मेरा नाम शहजाद है। मैं अपने घर में अकेला ही रहा करता था। मेरे माँ बाप कुछ अर्सा पहले ही इंतकाल कर गए थे। मैं करीबी बैंक में मुलाजमत अख्तियार किए हुए था। मैं एक शरीफ इंसान था। ना तो मेरे ज्यादा दोस्त थे और ना ही मुझे ज्यादा दोस्तियां बनाने का शौक रहा था। मैं सुबह घर से निकलकर सीधा अपने बैंक मुलाजमत के लिए जाता और वहां से वापस घर आने के बाद सारा वक्त घर में गुजार दिया करता। मेरी 2 छोटी बहनें थी जिनकी शादी वालदा ने अपनी जिंदगी में कर दी। वो अपने अपने घर में खुश और आबाद थी। उनके घर दूसरे शहर में थे, लिहाजा उनका कभी कभार ही आना होता। मेरे अब्बू पढ़े लिखे इंसान थे। उनकी मुलाजमत भी इसी बैंक में थी, लिहाजा उनकी आमदनी अच्छी थी। हम बहन भाइयों ने अपना बचपन बहुत अच्छे तरीके से गुजारा था, मगर मेरी नौकरी लगने से पहले ही अम्मा अब्बा इस दुनिया से सुधार गए। उन्होंने मुझे अपनी खिदमत का कोई भी मौका ना दिया। अब चूंकि मैं अकेला ही था, मेरे आगे पीछे तो कोई था नहीं, लिहाजा मैं अभी तक कंवारा था। हालांकि मेरी शादी की उम्र हो चुकी थी और मेरी उम्र के लोगों के तो 2-2, 3 बच्चे भी थे। अम्मा बशीरा के बारे में मुझे याद था क्योंकि वो अम्मा की खास मुलाजमा थी। वैसे तो घर में मुलाजमा की इतनी ज़रूरत न थी। मेरी माँ खुद ही झटपट सारे काम निपटा लेती
اور جب بہنیں ذرا بڑی ہوئیں تو وہ بھی ماں کا ہاتھ بٹا دیا کرتی۔ اماں بشیرہ ابا کے دور کی رشتہ دار تھی۔ ان کے میاں نے ان کو طلاق دے کر گھر سے نکال دیا۔ ان کا اپنا کوئی رشتہ دار تو تھا نہیں، لہٰذا انہیں اپنے لیے کام کاج کی ضرورت تھی۔ وہ چونکہ اچھے گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، لہٰذا کسی بھی ایرے غیرے کے در پر جانے کی بجائے وہ ابا کے پاس ہی چلی آئیں۔ ابا نے ان کی خاطر خواہ مدد تو کر دی تھی، مگر اماں بشیرہ کو مستقل کام کی ضرورت تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کے ساتھ ایک بیٹی کا ساتھ ہے، لہٰذا وہ صرف مدد پر اکتفا نہیں کر سکتی۔ ابا نے ان کی مدد کرنے کی غرض سے انہیں کام پر رکھ لیا۔ وہ گھر کے چھوٹے موٹے کام نپٹانے میں اماں کے ساتھ ساتھ لگی رہتی۔ دراصل وہ ہماری ملازمہ سے زیادہ اماں کی سہیلی ہوا کرتی، اور دونوں سارا دن باتوں میں لگی رہتی اور ساتھ ساتھ کام بھی نپٹاتی رہتی۔ اماں بشیرہ بیمار رہنے لگی تو انہوں نے ہمارے گھر آنا جانا چھوڑ دیا۔ ابا اور اماں خود ہی ان کی مزاج پرسی کے لیے ان کی طرف چلے جایا کرتے۔ پھر اماں ابا کی بیماری کا سلسلہ شروع ہوا تو وہ بھی نہ جا سکے، اور ان کی موت کے بعد تو یہ سلسلہ بالکل رک گیا تھا۔ صدف سے ملاقات سے پہلے میں کچھ نہیں جانتا تھا کہ اماں بشیرہ زندہ تھی کہ نہیں۔ صدف نے بتایا کہ اماں بشیرہ کی موت کے بعد وہ اپنے باپ کے پاس چلی گئی تھی، اور اس کا باپ اس کا خرچہ اٹھانے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ وہ خود حیران تھی کہ ایسا کیوں کر ممکن ہوا۔ یہ گتھی تو اس وقت تب کھلی جب اس کو معلوم ہوا کہ اس کے باپ نے اس کا سودا کر دیا تھا۔ وہ اسے پیسوں کے لالچ میں لے کر گیا تھا۔ اس کا باپ عادی مجرم اور نشئی تھا۔ اس کو صرف پیسوں سے مطلب تھا تاکہ وہ اپنا نشہ پورا کر سکے، نہ کہ اپنی بیٹی یا بیوی سے۔ تبھی تو اس نے اماں بشیرہ کو بھی گھر سے نکال دیا تھا۔ بلکہ اماں بشیرہ اماں سے باتیں کیا کرتی تھی کہ اس نے طلاق دے کر اچھا ہی کیا، کیونکہ اگر وہ وہاں رہتی تو وہ ان کو اور صدف دونوں کو ہی بیچ دیتا۔ میں چونکہ گھر میں سب سے بڑا تھا، لہٰذا میں اماں بشیرہ اور اپنی ماں کی کئی باتوں سے واقف تھا جو وہ آپس میں ایک دوسرے سے کیا کرتی۔ جب صدف چھوٹی تھی تو وہ روزانہ ہی اپنی اماں کا ہاتھ پکڑ کر ہمارے گھر آ جایا کرتی، اور سارا دن یہی میری بہنوں کے ساتھ گزار دیتی۔ جب وہ کچھ بڑی ہوئی تو اس نے ہمارے گھر آنا قدرے کم کر دیا تھا، کیونکہ وہ گھر پر اکیلی بھی رہ لیا کرتی اور گھر کے کام کاج نپٹا لیتی۔ اسے ہمارے علاوہ اماں بشیرہ کے اور کسی جانے والے کے بارے میں معلوم نہ تھا، لہٰذا وہ یہاں چلی آئی۔ اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ میرے ماں باپ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ صدف اور میں نے ساری رات آنکھوں میں کاٹ دی تھی۔ میں چونکہ اکیلا رہا کرتا تھا اور ایک شریف انسان تھا، لہٰذا صدف کا یہاں رہنا کسی طرح مناسب نہ تھا۔ آپ فکر نہ کریں، میں صبح ہوتے ہی یہاں سے چلی جاؤں گی۔ وہ مجھے پریشان حال دیکھ کر مخاطب ہوئی تو میں چونک گیا اور سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگا۔ مگر تم کہاں جاؤ گی؟ میرے سوال کا اس کے پاس کوئی جواب نہ تھا، لہٰذا وہ چپ چاپ اپنے ہونٹ چبانے لگی۔ خدا کی زمین بہت بڑی ہے، کہیں نہ کہیں تو جگہ مل جائے گی، وہ بہت سوچ سمجھ کر بولی تو میں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے منع کیا۔ میرے پاس ایک دوسرا حل بھی ہے، اگر تم چاہو تو۔ میں نے اپنی بات ادھوری چھوڑی اور اس کی طرف دیکھنے لگا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ خود ہی اندازہ لگا لے کہ میں کیا کہنے والا تھا، جبکہ وہ سوالیہ نظروں سے میری جانب دیکھ رہی تھی۔ جب اسے میری بات کا مطلب سمجھ نہ آیا تو مجھے الفاظ کا ہی سہارا لینا پڑا۔ اگر تم مجھ سے نکاح کر لو تو پھر ہمیشہ کے لیے یہاں رہ سکتی ہو، اور اگر تمہارا باپ یہاں تک پہنچ بھی گیا تب بھی تمہیں زبردستی یہاں سے نہیں لے کر جا پائے گا۔ میری بات سن کر صدف سوچ میں پڑ گئی۔ میں بھی اسے اکیلا چھوڑ کر کمرے میں جا کر لیٹ گیا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ سوچ سمجھ کر فیصلہ کرے۔ صبح میری آنکھ ذرا دیر سے کھلی تھی۔ میں فریش ہو کر کمرے سے باہر نکلا تو صدف کو اپنا ہی منتظر پایا۔ شاید اس نے فیصلہ کر لیا تھا، لہٰذا وہ بے چینی سے میری طرف بڑھی۔ میں آپ سے نکاح کے لیے تیار ہوں۔ اس کا فیصلہ میرے حق میں ہی تھا۔ میں نے محلے والوں کو بلا کر گھر میں ہی نکاح کا انتظام کر لیا۔ میں چاہتا تھا کہ ان سب کو معلوم ہو کہ صدف میری بیوی بننے والی ہے، لہٰذا اگر کل کو اس کا باپ آ کر اس پر اپنا حق جمائے اور اسے زبردستی لے جانے کی کوشش کرے تو محلے والے میرے ساتھ کھڑے ہوں۔ لہٰذا چند محلے والوں کی موجودگی میں میرا صدف کے ساتھ نکاح ہو گیا تھا۔
ایک ہی رات میں میری زندگی بدل گئی تھی۔ میں چونکہ اکیلا رہتا تھا اسی لیے گھر سے باہر ہی کچھ کھا پی لیتا تھا۔ صدف کچن میں آئی تو اس نے کچھ سامان لانے کا کہا۔ میں بازار جا کر تمام سودا سلف لے آیا اور صدف کے ہاتھ میں پکڑا کر خود گھر سے باہر آ گیا۔ میرا رخ اپنے دوست احمد کی طرف تھا۔ میں نے احمد کو اپنے اور صدف کے بارے میں سب کچھ بتا دیا تھا۔ احمد بھی خوش ہو گیا تھا۔ فی الحال تو میں چاہتا تھا کہ صدف کے باپ کو ہمارے بارے میں علم ہی نہ ہو، اس لیے میں نے زیادہ لوگوں کو اپنی اور صدف کی شادی کے بارے میں بتانے سے گریز کیا تھا۔ صدف کے آنے سے میری زندگی میں بہت تبدیلی آئی تھی۔ صدف کے ہاتھ میں بے حد ذائقہ تھا، وہ بہت لذیذ کھانا بناتی۔ میں تو اتنا عرصہ گھر کے کھانے سے محروم تھا، چائے بھی خود بنانا پڑتی تھی۔ صدف نے ساری ذمہ داری سنبھال لی تھی، وہ گھر کا سارا کام خود کرتی تھی۔ صدف نے گھر کا کونا کونا چمکا دیا تھا۔ میں صبح اٹھتا تو استری شدہ کپڑے الماری میں لٹکے ہوتے، میرے تیار ہونے تک وہ گرما گرم ناشتہ لے آتی اور میں ٹائم پر بینک پہنچ جاتا۔ میرے سارے کولیگز بھی حیران تھے کہ میں آج کل اتنی جلدی کیسے پہنچ جاتا ہوں، جبکہ میں اکثر لیٹ ہی پہنچتا تھا۔ تاہم میں نے اپنے کولیگز کو اپنی شادی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ آرام اور ذہنی سکون نے میری کارکردگی پر بھی اچھا اثر ڈالا تھا اور میں بہت اچھے سے کام کر رہا تھا، اس لیے بہت جلد میری ترقی ہو گئی تھی اور میری تنخواہ میں بھی اضافہ ہو گیا تھا۔ میرے خرچے تھے ہی کتنے، صدف کی میری زندگی میں آنے سے پہلے میری تنخواہ کافی بچ جایا کرتی تھی جو میں جمع کر لیتا۔ کچھ اپنی پہلی جمع پونجی اور کچھ اب کے پیسے ملا کر میں نے ایک چھوٹی سی گاڑی بھی لے لی تھی۔ میں بہت خوش تھا۔ میں گھر مٹھائی لے کر آیا اور صدف کو خوشخبری سنائی تو وہ بھی خوش ہو گئی تھی۔ میں صدف کو کھانا کھلانے ہوٹل لے گیا تھا اور اسے شاپنگ بھی کروائی۔ واپسی پر آتے ہوئے صدف نے آئس کریم کھانے کی فرمائش کی تو میں دکان پر آئس کریم لینے رک گیا۔ دکان سے باہر آیا تو 2 آدمی گاڑی کے پاس کھڑے تھے۔ مجھے لگا کہ وہ صدف سے کچھ بات کر رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر وہ گاڑی سے دور ہٹ گئے۔ میں آ کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ میں نے محسوس کیا کہ صدف کچھ پریشان ہے، جبکہ کچھ دیر پہلے تو وہ بہت خوش تھی۔ میں نے ان آدمیوں کا جائزہ لیا، شکل سے وہ کوئی بدماش دکھائی دیتے تھے۔ وہ مجھے اور صدف کو بغور دیکھ رہے تھے۔ گھر آ کر میں نے صدف سے ان آدمیوں کے بارے میں پوچھا تو صدف نے صاف انکار کر دیا کہ اس نے کسی کو نہیں دیکھا۔ میں بھی چپ ہو گیا۔ میں نے نوٹ کیا تھا کہ صدف کا رجحان عبادت کی طرف بہت زیادہ ہے۔ وہ باقاعدگی سے نماز ادا کرتی تھی اور نماز کے بعد کافی دیر تک دعائیں پڑھتی رہتی تھی۔ خاص طور سے جمعرات کی رات تو وہ رات گئی عبادت میں مصروف رہتی۔ اس دن میں گھر آ رہا تھا کہ راستے میں قریشی صاحب سے ملاقات ہو گئی۔ وہ صدف کی تعریف کرنے لگے کہ آپ کی بیگم کے پاس بڑے روحانی کمالات ہیں۔ میرا بچہ اتنا رو رہا تھا، مسلسل 2 گھنٹے سے روئے چلائے جا رہا تھا۔ ہم اسے ڈاکٹر کے پاس لے جا رہے تھے لیکن آپ کی بیوی نے دم کیا اور اس نے فوراً رونا بند کر دیا۔ میں حیران رہ گیا تھا، مجھے تو صدف کی اس خصوصیت کے بارے میں علم ہی نہیں تھا۔ گھر آ کر میں نے صدف سے پوچھا تو اس نے بتایا کہ اکثر بچے نظر بد کا شکار ہو جاتے ہیں۔ میں نے قرآنی آیات پڑھ کر دم کیا تو بچہ چپ ہو گیا۔ اس دن کے بعد سے محلے کی عورتوں نے صدف کے پاس دعا کے لیے آنا شروع کر دیا تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ جس کے لیے بھی دعا کرتی اس کا مسئلہ حل ہو جاتا۔ صدف کے آنے سے دن تو میرے بھی پھر گئے تھے۔ میری ترقی ہو گئی تھی، تنخواہ میں اچھا خاصا اضافہ ہوا تھا۔ میں نے گاڑی بھی خرید لی تھی۔ تو کیا یہ سب صدف کے روحانی کمالات کی وجہ سے تھا یا اس کی عبادت و ریاضت کی وجہ سے برکت ہوئی تھی؟ صدف کی عزت میرے نکاحوں میں اور زیادہ ہو گئی تھی۔ میرا صدف کے ساتھ نکاح اتفاقاً ہوا تھا، مگر میں اسے پوری طرح قبول کر چکا تھا۔ اس نے میری زندگی کو گلزار اور میرے گھر کو جنت بنا دیا۔ مجھے پہلے تو اتنا احساس نہ تھا، مگر اس کے آنے کے بعد یہ احساس ہوا کہ میں اپنی زندگی کس قدر تنہا گزار رہا تھا، جبکہ اب جس گھر میں رہ رہا تھا وہ واقعی گھر تھا۔ اس سے پہلے تو ایک مکان ہوا کرتا تھا، بے ترتیبی سا سامان ادھر ادھر بکھرا رہا کرتا، اور میں بھی بینک سے آ کر اپنے بستر پر پڑھ کر سو جایا کرتا اور صبح سویرے اٹھ کر بینک کے لیے نکل جاتا۔
मगर अब मेरी रूटीन में काफी फर्क आया था। मैं बैंक से आने के बाद सदफ के साथ बैठकर वक्त गुजारी करता और उसे अपने बचपन की बातें किया करता। सदफ मेरी बातें बहुत शौक से सुनती, ताहम वो अपने बारे में कुछ ना बताती थी। मैं जब भी कुछ पूछता तो वो कहती कि मैंने आपकी तरह एक आम जिंदगी नहीं गुजारी, बल्कि मेरी जिंदगी मुश्किलात से भरी हुई थी। मैं भी उसके माजी को ज्यादा ना कुरेदता, क्योंकि मैं समझ चुका था कि वो अपने माजी के बारे में बताना नहीं चाहती। शायद उसका माजी उसे तकलीफ देता था, लिहाजा मैं भी उसे खुश करने की कोशिश करता और यही कहता कि चलो माजी के बारे में ना सही, हम मुस्तकबिल के बारे में तो बात कर सकते हैं। मैं उसे मुस्तकबिल के सुहाने ख्वाब दिखाता और वो मेरी बातों पर हंसती रहती। एक दिन मैं दफ्तर से घर आया तो सदफ की तबीयत काफी खराब थी। मैं उसे डॉक्टर के पास ले गया। चेकअप के बाद डॉक्टर ने बताया कि सदफ उम्मीद से है। डॉक्टर ने मुझे सदफ का ख्याल रखने की ताकीद की थी और कुछ दवाइयाँ लिख कर दी थी। मेरी खुशी की इंतहा न थी, सदफ भी बहुत खुश थी। मैं सदफ का बहुत ख्याल रखने लगा था। नौकरी से वापस आते हुए हमेशा उसके लिए फल लेकर आता और इसरार करके उसको खिलाता था। लेकिन मैं ये देख रहा था कि सदफ खाने पीने पर ज्यादा तवज्जो नहीं देती थी और आजकल वो काफी उदास रहने लगी थी। मुझे लगता था कि तबीयत खराब होने की वजह से वो बुझी बुझी है और ये भी हो सकता था कि उसको अपनी माँ और घर वालों की याद आ रही हो। इस मौके पर कोई भी अपना उसके पास नहीं था। मैं हत्ता इम्कान उसका ख्याल रखने और दिल बहलाने की कोशिश करता। उस दिन मैं दफ्तर से जल्दी घर चला आया। पहले सर में हल्का सा दर्द हुआ, फिर दर्द ने शिद्दत इख्तियार कर ली तो मैं आराम करने का सोचकर छुट्टी लेकर घर चला आया। गली का मोड़ मुड़ते ही घर के करीब खड़े दो आदमियों को देखकर मैं ठुठक गया था। मेरी गाड़ी देखते ही वो तेजी से दूसरी गली की तरफ मुड़ गए थे। मैं उन आदमियों की शक्ल तो नहीं देख पाया था, लेकिन न जाने क्यों मुझे लग रहा था कि ये वही लोग हैं जिन्हें मैंने आइसक्रीम की दुकान के बाहर देखा था। मैं दरवाजा खोलकर अंदर चलाया। सदफ सो रही थी। मैंने उसे नींद से जगाना मुनासिब ना समझा और खुद भी उसके बराबर लेटकर उन आदमियों के बारे में सोचने लगा। मैं फिक्रमंद हो गया था। आखिर ये लोग कौन थे और क्यों मेरे घर के बाहर खड़े थे और उनका मकसद क्या था? लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा था। हो सकता है कि यह सिर्फ मेरा वहम हो। मैंने खुद को तसल्ली देने की कोशिश की। अगले कुछ दिन काफी मसरूफियत भरे थे। साल का आखिर चल रहा था, जिसकी वजह से रात गए तक काम करना पड़ता था। सदफ का 7वां महीना शुरू हो चुका था। सदफ दिन भर अकेली रहती और इन दिनों उसकी तबीयत भी ठीक नहीं थी। इसलिए मैंने मोहल्ले की ही एक बेवा औरत को घर के काम काज और सदफ की देखभाल के लिए रख लिया था। रजिया बेवा थी और उसकी कोई औलाद भी नहीं थी। वो अपने भाई के साथ रहती थी। जब उसको मेरी मजबूरी के बारे में पता चला तो वो फौरन ही मान गई थी। सदफ ने मना भी किया था कि उसकी ज़रूरत नहीं है, घर पर काम ही कितना होता है, लेकिन मैंने ये कहकर सदफ के अकेले रहने से मुझे फिक्र होती है, उसको मना ही लिया था। यूं रजिया सदफ के साथ रात तक रहती और मेरे आने के बाद ही घर जाती थी। खुदा खुदा करके ये मसरूफियत के दिन ख़त्म हुए तो मैंने एक दिन की छुट्टी ले ली। इरादा था कि आज सदफ को लेकर बाजार जाऊंगा और नए आने वाले मेहमान के लिए कुछ खरीदारी करेंगे, लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। सदफ खुशी खुशी बाहर जाने की तैयारी कर रही थी जब उसने एक जोरदार चीख मारी। मैं भागकर उसके कमरे में गया था। वो दर्द की शिद्दत से बेहाल थी। मैं उसको फौरी तौर पर अस्पताल ले जाना चाहता था, लेकिन सदफ का कहना था कि वो अब नहीं बचेगी और मैं उसको गुस्ल दिए बिना ही दफन कर दूं। यही उसकी वसीयत है। अस्पताल ले जाने से पहले ही सदफ का इंतकाल हो गया था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था। अभी कुछ देर पहले वो मुझसे बातें कर रही थी और कितनी खुश थी, लेकिन अगले ही लम्हे उसकी लाश मेरे सामने रखी थी। मेरी तो दुनिया ही उजड़ गई थी। सदमे से मेरी बुरी हालत थी। मैं अपने सामने बेहिस्सो हरकत पड़ी अपनी बीवी को देखकर आंसू तक बहाना भूल गया था। मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि वो मुझे अचानक छोड़कर जा चुकी थी। ऐसा कैसे मुमकिन था? एक पल पहले वो मेरे साथ बातें कर रही थी और बाहर जाने की तैयारी में मसरूफ थी,
جبکہ دوسرے ہی پل وہ اپنی آخری سانسیں لے رہی تھی۔ مجھے بار بار اس کا چہرہ یاد آ رہا تھا جب وہ ہچکیاں لیتے ہوئے مجھ پر ہی اپنی نظریں گاڑے ہوئے تھی۔ مجھے صدف کی وصیت یاد تھی، وہ چاہتی تھی کہ میں اس کو بنا غسل دیے دفن کر دوں، لہٰذا میں نے ایسا ہی کیا۔ محلے کی عورتیں مجھ سے بار بار غسل اور کفن دفن کے بارے میں پوچھ رہی تھیں، جبکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں صدف کو غسل دلوا کر اس کی وصیت کے خلاف جاؤں، مگر یہاں سے اس کا ایسے جنازہ اٹھانا بھی ممکن نہ تھا، لہٰذا میں نے سب کو بتایا کہ وہ اپنے باپ کے گھر جائے گی اور وہیں پر اس کے غسل اور کفن دفن کا انتظام کیا گیا ہے۔ میں نے صدف کی میت کو ایمبولینس میں ڈالا اور وہاں سے لے کر چل پڑا، جبکہ میرا رخ اس کے باپ کے گھر کی طرف نہیں بلکہ قبرستان کی طرف تھا۔ قبرستان پہنچ کر میں نے اس کی قبر کھدوائی اور ایمبولینس سے اس کی لاش نکال کر قبر میں رکھوا دی۔ میں اپنے دوست احمد کو ساتھ لے آیا تھا اور میں نے اسے اعتماد میں لے کر ساری بات سمجھا دی تھی۔ وہ بھی حیران تھا کہ کوئی ایسی وصیت کیوں کر سکتا تھا کہ اسے بنا غسل دیے ہی دفن کیا جائے، جبکہ مرنے کے بعد غسل کرنا کتنا اہم ہوتا ہے۔ میں صدف کی قبر پر مٹی ڈال کر واپس گھر آ گیا تھا۔ احمد نے مجھے میرے گھر پہنچایا اور آگے اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ میں اپنی بیوی کو بغیر غسل کے دفن تو کر آیا تھا، مگر مجھے کسی پل چین نہ آ رہا تھا کہ یہ میں نے کیا کر دیا تھا۔ اگر صدف نے نادانی میں اپنا غسل دینے سے منع کیا تھا تب بھی مجھے اس کو غسل دینا لازمی چاہیے تھا، کیونکہ زندگی میں انسان کو اتنا عقل و شعور نہیں ہوتا، لیکن مرنے کے بعد اسے تکلیف اور عذاب کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ مجھے اسے غسل دے کر پاک صاف کر کے یہاں سے بھیجنا چاہیے تھا۔ مجھے رہ رہ کر اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا۔ میرا یہ عمل اسلامی احکامات کے بھی بالکل منافی تھا، اور شاید میں گناہ کا مرتکب ہو چکا تھا۔ گناہ کا احساس ہوا تو دل پر ایک بوجھ آ پڑا تھا۔ دل کے اس بوجھ کو کم کرنے کے لیے میں نے صدف کی قبر کو کھدوانے کا فیصلہ کیا۔ صدف کی وفات کو ابھی کچھ گھنٹے ہی گزرے تھے۔ میں چاہتا تھا کہ صدف کو غسل اور کفن دے کر پھر سے تدفین عمل میں لائی جائے۔ اس مقصد کے لیے میں نے گورکن سے رابطہ کیا اور اسے تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ اب اس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ قبر کی کھدائی کر کے اسے قبر سے نکال کر اس کے غسل اور کفن کا انتظام کروں اور پھر اس کو دوبارہ سے دفن کیا جائے۔ میں نے گورکن سے بات کی تو وہ قبر کھودنے کے لیے راضی ہو گیا تھا۔ جیسے ہی قبر کی کھدائی ہوئی اور میں نے قبر میں جھانکا، میں پتھر کا ہو گیا۔ کئی منٹ میں یوں ہی پتھر کا بت بنا کھڑا رہا اور خالی نظر سے قبر کو دیکھتا رہا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میں کوئی خواب دیکھ رہا تھا۔ قبر میں صدف کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ اس قبر میں کبھی کسی کو دفن ہی نہیں کیا گیا تھا۔ میں نے ارد گرد کی تمام قبریں دیکھ لی تھی، وہ سب کئی سال پرانی تھی، لہٰذا غلطی کا امکان نہیں تھا۔ گورکن کو بھی اس بارے میں کچھ معلوم نہیں تھا، نہ اس نے قبرستان میں کسی کو آتے جاتے دیکھا تھا۔ ابھی چند گھنٹے پہلے ہی تو میں نے اپنے ہاتھوں سے صدف کو یہاں دفن کیا تھا۔ آخر اس کی میت کہاں جا سکتی تھی؟ شاید یہ عذاب الہی تھا۔ مجھے صدف کو پہلے ہی بغیر غسل کے دفن نہیں کرنا چاہیے تھا۔ شاید اسی وجہ سے اس کی میت قبر سے غائب ہو گئی تھی۔ میں مایوس ہو کر گھر لوٹ آیا۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ یہ کیا ہو رہا تھا اور کس گناہ کی سزا مجھے مل رہی تھی۔ یہ بات میری سمجھ سے باہر تھی کہ صدف کی میت قبر کے اندر سے کہاں غائب ہو گئی تھی۔ 2 ماہ گزر چکے تھے، لیکن میں صدف کی یادوں سے نہیں نکل پایا تھا۔ اکیلا گھر مجھے کاٹ کھانے کو دوڑتا۔ مجھے گھر میں عجیب سی وحشت ہوتی۔ میں تو قبرستان بھی نہیں جا سکتا تھا، کیونکہ مجھے اچھی طرح اندازہ تھا کہ صدف کی میت قبر میں بھی موجود نہ تھی، لہٰذا مجھے کسی پل سکون نہ تھا۔ اس قدر بے چینی تھی کہ میرے پورے گھر میں بلا وجہ گھومتا رہتا۔ میرا دل نوکری پر بھی نہ لگتا، اس لیے میں نے بہنوں کے پاس لاہور جانے کا فیصلہ کیا
تاکہ میرا دھیان کچھ بٹ سکے۔ میرا زندگی کی طرف واپس لوٹنا ضروری تھا، ورنہ مجھے نوکری سے بھی نکال دیا جاتا، کیونکہ نوکری پر بھی میری بے دھیانی صاف محسوس کی جا سکتی تھی۔ میری بہنیں ابھی تک میرے صدف کے ساتھ نکاح اور اس کی موت کے بارے میں کچھ نہ جانتی تھی۔ میں نے بھی انہیں بتانا ضروری نہ سمجھا تھا، کیونکہ نہ تو میری ان سے ملاقات ہوئی تھی اور نہ ہی ابھی تک کوئی بات چیت ہوئی تھی۔ میں نے 2 جوڑے بیگ میں رکھے اور اسٹیشن پر پہنچ گیا۔ ٹرین جلدی ہی آ گئی تھی۔ میں ٹرین میں سوار ہو گیا۔ ٹرین میں بھی صدف کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ ایک جگہ راستے میں ٹرین اچانک رک گئی تھی۔ پتہ چلا کہ کسی خرابی کی وجہ سے ٹرین رک گئی ہے اور اس خرابی کو ٹھیک کرنے میں 4 سے 5 گھنٹے لگیں گے۔ میرا صرف 2 گھنٹوں کا سفر باقی تھا۔ اتنی دیر انتظار کرنا فضول تھا۔ میں بس لے کر جلدی پہنچ سکتا تھا۔ میں ٹرین سے اتر آیا اور رکشہ کر کے بس اڈے پہنچ گیا۔ ٹکٹ لے کر میں وہیں بیٹھ کر بس کا انتظار کرنے لگا تھا۔ اچانک ایک لڑکی اپنا بیگ گھسیٹتے ہوئے داخل ہوئی اور آ کر میری سامنے والی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ جیسے ہی میری نظر اس پر پڑی، میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ میرے سامنے صدف بیٹھی تھی۔ صدف نے بھی مجھے دیکھ لیا تھا۔ اس کا چہرہ سفید پڑ گیا تھا۔ مجھے اس کے چہرے کے بدلتے رنگ سے ہی اندازہ ہو گیا کہ وہ میری صدف ہی تھی۔ وہ ایک دم اٹھی اور تیزی سے باہر کی طرف لپکی۔ میں نے اٹھ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ صدف! میرے منہ سے اس کا نام نکل گیا۔ چھوڑو میرا ہاتھ! کون ہو تم؟ کون صدف؟ میں صدف نہیں ہوں، فائزہ ہوں۔ اس کے منہ سے بے ربط جملے نکل رہے تھے۔ میں اس کے صاف جھوٹ بولنے پر حیران تھا۔ وہ ایسا کیوں کر رہی تھی؟ اس کی آواز کی لرزش مجھ سے مخفی نہ رہ پائی۔ تم صدف ہو، کیونکہ میں تمہاری قبر کھود کر دیکھ چکا ہوں۔ میں نے اسے بتایا تو اس کی آنکھیں پھٹ گئیں۔ اب میں تمہیں پولیس کے حوالے کروں گا، پھر پولیس خود ہی معلوم کر لے گی کہ تم کون ہو، صدف یا فائزہ۔ میں نے اسے پولیس کی دھمکی لگائی۔ پولیس کے نام پر اس کی ساری مزاحمت دم توڑ گئی تھی اور وہ صابن کی جھاگ کی طرح بیٹھ گئی تھی۔ پلیز مجھے پولیس کے حوالے مت کرنا، میں تمہیں سب کچھ بتاتی ہوں۔ وہ منت سماجت پر اتر آئی تھی۔ میں صدف کو لے کر قریب ہی ایک ہوٹل میں آ گیا تھا۔ میں بار بار اس کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا، جبکہ وہ اپنا ہونٹ چباتے ہوئے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے مجھ سے چراتی رہی۔ تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ میری زندگی مکمل کر کے ایک دم پھر سے ادھوری کر دی۔ مجھے صدف کو دیکھ کر غصہ تو بہت آیا تھا کہ اس نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا، مگر اس کی صورت دیکھ کر میں شکوہ کیے بنا نہ رہ پایا۔ میں اتنے عرصے سے سوچ سوچ کر پاگل ہو رہا تھا کہ صدف کی میت آخر گئی کہاں تھی۔ میرے تو وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ وہ زندہ تھی، اور اس نے غسل کا بھی مجھے اسی لیے منع کیا تھا تاکہ اس کا جھوٹ نہ کھل جائے کہ وہ مرنے کا ڈرامہ کر رہی تھی، جبکہ میں اس کے مرنے کا غم میں اس قدر دل گرفتہ تھا کہ میں اس کو اسپتال تک نہ لے کر گیا۔ شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ اس نے خود ہی اعلان کر دیا تھا کہ وہ مرنے جا رہی ہے، اور میں نے اس کی موت کے ڈرامے کو اس کی حقیقی وجہ سمجھ لیا۔ اب تم مجھے صاف صاف بتاؤ یہ کہانی کیا ہے؟ صدف کشمکش کا شکار تھی۔ وہ ہونٹ چباتے اور ہاتھ مسلتے ہوئے بولی، میں غلط لوگوں کے ہاتھوں میں پڑ گئی تھی اور خود کو مصیبت میں ڈال لیا تھا۔ میری اماں ایک نیک اور شریف عورت تھی، مگر میرا ابا شروع سے ہی جرائم کی دنیا میں پڑ گیا تھا۔ اس کو دولت کا لالچ تھا۔ وہ راتوں رات امیر بننا چاہتا تھا، مگر اس کے اس خیال میں اماں نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ اس کو کچھ ایسے لوگ مل گئے جنہوں نے اسے غلط کام کی پیشکش کی اور اسے بے انتہا پیسوں سے نوازا۔ نشے کی لت نے اسے پہلے سے بھی کہیں کا نہ چھوڑا۔ اسے ہر وقت پیسے کی تلاش رہتی۔ نشے نے اسے پیسے کا لالچی بنا دیا تھا، لہٰذا وہ جرائم کی دنیا میں آگے بڑھتا رہا۔ پہلے ابا ان لوگوں کے لیے چھوٹے موٹے کام کرتا رہا۔ جب ان لوگوں کو ابا پر اچھی طرح اعتماد ہو گیا تو انہوں نے ابا کو بڑے بڑے کام دینا شروع کر دیے، جس میں منشیات کی اسمگلنگ اور لڑکیوں کا اغوا وغیرہ شامل تھا۔
अब्बा को दुगना मुआवजा मिलने लगा तो वो बेइंतहा खुश हो गया। उसने अम्मा को भी अपने साथ मिलाने की कोशिश की, मगर अम्मा ने साफ साफ इनकार कर दिया। उसे ना तो पैसे का लालच था और ना रातों रात अमीर बनने की धुन सवार थी। मैं उस वक्त बहुत छोटी थी, लिहाजा अब्बा के इरादों से बेखबर थी। अम्मा अपने फैसले पर डटी रही और उसने अब्बा से किनारा कशी इख्तियार कर ली। वो अब्बा के कुछ राजों से वाकिफ थी, मगर उसने अब्बा के राज कभी किसी को ना बताए। उसने अब्बा का भी भरम कायम रखा और खुद को भी उस दलदल से बचाए रखा। अम्मा ने मेहनत मजदूरी करके और लोगों के घरों में काम करके मुझे पाल लिया। मैं बड़ी हुई तो अब्बा मुझसे मिलने जुलने लगा। अम्मा नहीं चाहती थी कि वो मुझसे मिले, क्योंकि वो जानती थी कि वो गलत धंधों में मुलविस था और वो मुझे भी उन कामों में फंसा सकता था। अब्बा ने मुझे बताया कि वो किसी किस्म के गलत धंधों में न था, बल्कि लोगों की खिदमत किया करता और उनके काम आता, जिसके नतीजे में उसे इतना मुआवजा मिलता था। दरअसल वो मुझे अपने जाल में फंसाना चाहता था। मैं बड़ी हुई तो घर रहने को तरजीह देने लगी, क्योंकि अम्मा की गैर मौजूदगी में मैं अब्बा से मिला करती। उसे मालूम था कि अम्मा उस वक्त घर में मौजूद नहीं, लिहाजा वो आसानी से घर आ जा सकता था। अब्बा मुसलसल मुझे अपने साथ काम में शामिल होने की पेशकश करता रहा, क्योंकि उसे किसी ऐसी लड़की की ज़रूरत थी जो काबिल एतमाद हो, और जाहिर है उसकी बेटी से ज़्यादा काबिल एतमाद और कौन हो सकता था। मगर मैंने अब्बा के किसी काम में शमूलियत इख्तियार ना की। मगर मैं आखिर खुद को कब तक बचाती। अम्मा बीमार रहने लगी। उसके इलाज के लिए मुझे पैसों की ज़रूरत थी। अम्मा ने सख्ती से मना किया कि वो भले मर जाए, मगर मैं अब्बा से पैसे ना लूँगी। एक दो बार अब्बा जब भी आया मेरे हाथ पर नोटों की गड्डी रख दिया करता। मैंने अब्बा के पैसे अब्बा को वापस लौटा दिए और उसे साफ साफ बताया कि अम्मा ने उन पैसों को लेने से मना किया है। उसका कहना था कि तेरी अम्मा तो है ही एक बेवकूफ़ औरत, तू ये बेवकूफ़ी न कर और गुर्बत और महरूमी की ज़िंदगी से खुद को बाहर निकाल। वो नोटों की गड्डी मेज़ पर रखकर चला जाया करता। घर में पैसों की ज़रूरत और सामने ही नोटों की गड्डी पड़ी हो, जो किसी और ने नहीं बल्कि मेरे बाप ने ही दी हो। मैं आखिर कब तक उन पैसों को इस्तेमाल में न लाती। मैं उन्हीं पैसों से अम्मा की दवाई और खाने पीने का सामान ले आती और अम्मा से झूठ बोल देती कि मलिक साहब यानी तुम्हारे अब्बू ये रकम देकर गए हैं। भोली भाली अम्मा मुझ पर एतबार कर लेती। इस तरह अब्बा से पैसे ले लेकर मुझे पैसे खर्च करने की आदत पड़ चुकी थी। अम्मा की मौत के बाद मैं बिल्कुल ही टूट चुकी थी। अब्बा ने मेरी हिम्मत और हौसला बढ़ाया। उसने जज्बाती तौर पर मेरा बेहद साथ दिया और मुझे ढारस बंधाई। अम्मा की मौत के बाद मेरा सारा इन्हिसार अब्बा पर था। अब्बा उसके लिए मुझे राजी करना आसान था। मैं तो पहले ही उसके दिए गए पैसों पर जी रही थी। अब तो मुझे उसके सहारे की भी ज़रूरत थी, लिहाजा अब्बा के बताए गए छोटे मोटे काम करने लगी, जैसे माल एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना। अब मुझे खुद ही कुछ सामान पकड़ा दिया करता और पता समझा दिया करता। मैं किसी न किसी तरह सामान वहां पहुंचा आया करती। मुझे तो इस काम में कुछ गलत ना लगा, मगर उस वक्त तक मुझे ये मालूम ना था कि इनमें सामान था क्या। वो मंशियात थी जिसका मुझे बाद में इल्म हो चुका था, जिसकी वजह से ना जाने कितने नौजवान अपनी जिंदगी दांव पर लगा चुके थे। मगर जब तक मुझे मालूम हुआ तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मैं उस धंधे में शामिल हो गई और अब वो लोग मुझे इतनी आसानी से छोड़ने वाले ना थे। मैं चूंकि माल पहुंचाने का काम किया करती, लिहाजा मुझे उनके तमाम ठिकानों का बखूबी अंदाजा था। उन्हें इस बात का डर था कि मैं उनकी मुखबरी न कर दूं, लिहाजा वो मुझ पर खास नजर रखते। मैंने अब्बा को कई बार कहा कि मैं ये काम छोड़ना चाहती हूँ, मगर अब्बा का कहना था कि ये काम अपनी मर्जी से नहीं छोड़ा जा सकता, और वैसे भी जो एक बार
इस धंधे में आ गया, उसका यहाँ से जिंदा बच निकलना मुमकिन नहीं। लिहाजा चुपचाप काम करती रहो, वरना अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठोगी। लिहाजा मैं काम में लगी रही। उन लोगों को मुझ पर एतमाद हुआ तो वो मुझे उससे भी बड़े बड़े काम देने लगे, जो ज्यादा खतरनाक भी थे। एक बार हमारी मुखबरी हो गई और हमारे मालिक ने हम सबको रोपोश होने का हुक्म दिया। अब्बा न जाने कैसे पुलिस के हत्थे चढ़ गया। लिहाजा मेरे मालिक ने हुक्म दिया कि मैं जल्द अज जल्द वो घर छोड़कर कहीं गायब हो जाऊं, क्योंकि अब्बा की वजह से वो सबसे पहले मेरे घर पर ही छापा मारेंगे, और अगर मैं पुलिस के हाथों चढ़ गई तो उसका मतलब था कि बाकी सबकी गिरफ्तारी पर जल्द अमल में ले आई जाएगी। जाहिर था कि पुलिस के आगे कोई मुजरिम अपनी जबान बंद नहीं रख सकता। लिहाजा मैं उधर से भाग गई, मगर मेरे पास जाने के लिए और कोई ठिकाना न था। मैं उन आदि मुजरिमों के अड्डे पर जाकर छुपने से कासिर थी। मेरे जहन में और तो कोई जगह आई नहीं, लिहाजा मैं भागकर आपके घर आ गई। मैं अच्छी तरह जानती थी कि आपके माँ बाप गुजर गए हैं, मगर फिर भी मैं आपके घर चली आई, क्योंकि मेरे पास और कोई रास्ता न था। आप चूंकि अकेले रहते थे, लिहाजा मेरा आपके साथ रहना मुनासिब न था। आपने मुझे निकाह की पेशकश की तो मैं हैरान रह गई। मैं आपकी सादगी और शरीफाना तबीयत जानकर हैरान थी। कोई इतना शरीफ कैसे हो सकता है कि किसी लड़की को पनाह देने के लिए उसके साथ निकाह करने को भी तैयार था। दरअसल मैं जिन लोगों के साथ मुलव्विस थी, उनमें ना तो इतनी शराफत थी और ना ही इतनी सच्चाई और सादगी, और दूसरों की मजबूरी का फायदा उठाना तो वो लोग बखूबी जानते थे। मगर आपने मेरा ऐसा कोई भी फायदा उठाने की कोशिश न की। मुझे कुछ अरसे के लिए रोपोश होने के लिए ठिकाने की जरूरत तो थी ही, लिहाजा मैंने सोचा कि यही ज्यादा बेहतर है, ताकि अगर पुलिस किसी न किसी तरह मुझ तक पहुंच भी जाए तो उसे मालूम हो सके कि मैं शादीशुदा और एक शरीफ आदमी की बीवी हूँ। इस तरह पुलिस भी मुझे रियायत देती और मेरा कुछ ना बिगाड़ सकती। मगर आपसे निकाह के बाद मेरी दुनिया और सोच दोनों ही बदल गई। मुझे आपसे हकीकी मोहब्बत हो गई और मैं आपके सहारे बाकी की पूरी जिंदगी गुजारना चाहती थी। मैं जराइम की दुनिया हमेशा हमेशा के लिए छोड़ देना चाहती थी। आप मेरे शौहर होने के साथ साथ मेरे मोहसिन भी थे, लिहाजा मैं दिन भर आपकी खिदमत में जुटी रहती। मोहल्ले वालों को ऐसा लगता कि मेरी दुआएं कबूल हो जाती हैं तो मैं शर्मिंदा हो जाती। दरअसल मैं उनकी पैसों से मदद कर दिया करती थी। उनके ज़्यादातर मसले मसाइल पैसों की कमी की वजह से ही थे। पैसे मिलते तो उनका मसला भी हल हो जाता और वो मुझे दुआ देते और मुझसे खुश हो जाते। मैंने जराइम की दुनिया छोड़ने का फैसला कर लिया और अपनी ज़िंदगी हमेशा आपके साथ एक नए अंदाज में गुजारने का सोचा। मगर मेरे सोचने से क्या होना था, हालात ठीक हुए तो वो लोग दोबारा से अपने कामों में लग गए। पुलिस ने अब्बा से छानबीन करने के बाद उसे पुलिस मुकाबले में मार दिया था। अब्बा अपने अंजाम को पहुंच गया तो मैं और ज़्यादा डर गई। उन लोगों ने मुझसे राब्ते किए और दोबारा से काम पर आने के लिए कहा, जबकि मैंने उनसे माजरत कर ली कि मैं अब ये काम नहीं करना चाहती और उनके राज मेरे पास महफूज रहेंगे। मैं कभी किसी को ये राज पता ना चलने दूंगी। मगर उन्होंने मेरी बात का यकीन न किया और वो मुझे दोबारा से उसी धंधे में शामिल होने पर मजबूर करते रहे। उन्होंने मुझे धमकियां देनी शुरू कर दी कि वो मेरे शौहर और होने वाले बच्चे को नुकसान पहुंचाएंगे, और मैं जानती थी कि वो ऐसा कर भी गुजरेंगे। अब चूंकि अब्बा भी जिंदा न था, लिहाजा वो मुझे नहीं बचा सकता था। उन्होंने ये कहा था कि मैं वापस आने के लिए अपने मरने का ड्रामा करूं, ताकि मेरा शौहर पुलिस में मेरी गुमशुदगी की रिपोर्ट ना लिखवा सके, क्योंकि अगर बात पुलिस तक पहुंच जाती तो पुलिस मुझे ढूंढने के साथ साथ और भी कई लोगों को ढूंढ लेती जो मेरे साथ काम में मुलव्विस थे। लिहाजा मैंने बेहोशी की दवा खा ली जो मुझे उन लोगों ने ही दी थी, जिससे कुछ देर के लिए ऐसा लगता कि इंसान मर चुका है। इसीलिए मैंने आपको
غسل دینے سے منع کیا تھا، کیونکہ غسل کے دوران اگر عورتوں کو میری چلتی سانس کا پتہ چل جاتا تو میں کبھی یہاں سے فرار حاصل نہ کر پاتی۔ وہ لوگ میری جاسوسی میں ہی تھے۔ جیسے ہی آپ نے مجھے قبر میں ڈالا اور آپ قبرستان سے رخصت ہوئے، ان لوگوں نے مجھے قبر سے نکال لیا اور اپنے ساتھ لے گئے۔ میرا ارادہ یہی تھا کہ میں بچہ پیدا ہوتے ہی آپ کے حوالے کر دوں گی۔ میں صدف کی کہانی سن کر حیران تھا۔ میرے تو وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ایسا ممکن ہے۔ میں نے صدف کو حوصلہ دیا کہ پولیس کے سامنے اپنی گرفتاری پیش کر دے۔ وعدہ معاف گواہ کے طور پر اس کی سزا معاف ہو سکتی ہے، اور ویسے بھی اب اس کا ساتھ دینے کے لیے میں موجود تھا۔ میں اسے جلد ہی پولیس سے آزاد کروا لوں گا، کیونکہ وہ یہ سب کام مجبوری میں کر رہی تھی، دلی خوشی کے ساتھ نہیں۔ صدف نے بھی میری بات مان لی اور وہ میرے ساتھ چلی آئی تھی۔ اس نے میرے ساتھ پولیس اسٹیشن جا کر سب کچھ سچ بتا دیا۔ پولیس نے سچ بولنے پر اس کی کافی حوصلہ افزائی کی۔ اس نے تمام مجرموں کا سراغ بتا کر انہیں گرفتار کروا دیا۔ صدف نے ایک صحت مند بیٹے کو جنم دیا۔ پولیس نے بیٹے کی پیدائش کے بعد اس کی سزا معاف کر دی تھی، کیونکہ وہ صدف کی وجہ سے اتنا بڑا گینگ پکڑنے میں کامیاب ہوئے تھے۔ انہوں نے صدف کو ضمانت پر رہا کر دیا تو میں اسے اور اپنے بیٹے کو گھر لے کر آ گیا۔ میں خوش تھا کہ میرا گھر پھر سے مکمل ہو گیا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میری بیوی کے ساتھ میرا بیٹا بھی اب میرے گھر میں موجود تھا۔ میں صدف کو گھر میں چلتے پھرتے دیکھتا تو حیران ہو کر سوچتا کہ یہ میری وہی بیوی ہے جس کو میں نے اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارا تھا۔ مگر اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مجھے سب کچھ دوبارہ مل گیا اور میری زندگی مکمل ہو گئی۔